قل هو الله أحد. کوئی اس کا مثل نہیں یکتا اللہ الصمد کسی کا محتاج نہیں سب اس کے محتاج ہیں اسے کسی نے نہیں بنایا اس نے سب کو بنایا ہے وہ کھانے سے پاک ہے تم کھانے والے ہو وہ پینے سے پاک ہے تم پینے والے ہو وہ سونے سے پاک ہے تم سوتے ہو وہ مرنے سے پاک ہے تم مرتے ہو وہ جوڑے سے پاک ہے تم جوڑا جوڑا ہو وہ ضعف سے پاک ہے تم سب ضعیف ہو وہ غم دکھ درد سے پاک ہے تم غم و دکھ و دردوں کا شکار ہو وہ ماضی حال مستقبل سے پاک ہے تم وقت کی رسیوں میں بندے ہوئے ہو وہ زمان و مکان سے پاک ہے تم زمین آسمان کے پیٹ میں جکڑے ہوئے ہو.